اور اللہ عزت دینے والا ہے اللہ عزت دینے والا ہے شیخ سماعت فرمائے خدا کی خدائی ماشاءاللہ تاری محمد دل شاہد صاحب نے حدیث 50 میں نوازا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے شیخ سماعت فرمائے آمین خدا کی خدائی سے بڑھ کر نہ کچھ حافظ قرآن کے حوالے سے حافظ اشتر صاحب مجھے چاہتا ہوں شاہد مشکل تمام عمر کی آسانی ہو گئی کہہ دے سبحان اللہ مشکل تمام آسانی ہو گئی اور جنت بھی ان کے نام سے آنی ہو گئی مشکل تمام عمر کی آسانی ہو گئی اور دونوں چند شیر دے شکتا حکم ہے اس حکم کو پورا کر دیتا ہوں شیر سماعت فرمائے قاری اقبال صاحب آپ کی طرح چاہتا ہوں ہمیں کلمہ حق ہمیں کلمہ حق پڑھایا نبی نے ہمیں کلمہ Thank you.
صلى الله عليه وسلم سے محبت رکھتے ہیں نا رتن رکھتے ہیں کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کتنا میں